ربي الاول سواي ابليس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں حضرات گرامی اج الحمدللہ پورے عالم اسلام کے اندر مصطفی کریم صلی اللہ تعالی علیہ بارک وسلم دے ولادت با سعادت دی خوشی دے اندر اہتمام کیتے جا رہے نے جلوس تے جلسیاں دا اہتمام کیتا جا رہا ہے رہواڑی دی سرزمین تے نبی پاک علیہ السلام دے دیوانے مصطفی دے پروانے میلاد مصطفی دی خوشی دے اندر خوشی ہے ارمینا کے لال کے تشریف لانے کی اس بات کا اظہار کر دے دے سرکار دے میلاد دی خوشی منا رہے نے جلوس نکال رہے نے مین بازار رہواڑی دے مکین انہوں نے بڑی محنت کی تھی ہے اللہ تعالیٰ انہوں کی محنت ہے انہوں نے عجر عطا فرمائے میلاد مصطفی دی خوشی دے اندر بڑا اہتمام ہر سال کرتے ہیں ماشاءاللہ اس طرح اس سال بھی مین بازار دے اندر نوجوانوں نے بڑی محنت فرمائی ہے اپنی پہلی گھڑی سے بہتر ہوگی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا گھڑی میں تشریف لائے اللہ رب العالمین نے مہربانی فرمائی اپنی آیات کو نازل فرمایا فرمایا وَلَلْ آخِرَتُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى اے محبوب آپ کی ہر آنے والی گھڑی پہلی گھڑی سے بنسبت زیادہ ہوگی اللہ تعالیٰ نے آپ کو جو شانیں عطا فرمائی ہیں جو مقام عطا فرمایا ہے جو مرتبہ عطا فرمایا ہے وہ کسی سے مخفی نہیں ہے کائنات کا ذرہ ذرہ سونے مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی عظمت کو جانتا ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت کے ترانے پڑھتا ہے کائنات میں ہر چیز نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پہ درود و سلام پڑھتی ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العالمین نے سراپا معجزہ بنا کے بھیجا ہے نبی پاک علیہ السلام کا اٹھنا معجزہ سرکار کا بیٹھنا معجزہ سرکار کا چلنا معجزہ سرکار کا بات کرنا معجزہ سرکار کا مکے کی گلیوں میں جانا معجزہ سرکار کا مدینے کی گلیوں میں جانا معجزہ میرے نبی کا بدر کو فتح کرنا معجزہ میرے نبی کا احد میں جانا معجزہ میرے نبی کا خندق میں جانا معجزہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے سراپا معجزہ بنایا انبیاء کرام علیہم الرضوان یکے بعد دیگر آئے اللہ انعامات کی بارش کرتا رہا اللہ کے پیغمبر تھے اللہ ان کے اوپر انعامات کی بارش کرتا رہا کسی کو ایک معجزہ دیا کسی کو دو معجزے دیے کسی کو چار معجزے دیے کسی کو دس معجزے دیے انبیاء کرام کا سلسلہ جب اختتام کو پہنچا اللہ رب العالمین نے ہمارے نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وبارک وسلم کو اس دنیا میں مبعوث فرمایا فرمایا محبوب علیہ الصلوۃ والسلام آپ کو یہ شان عطا فرما کے اس دنیا میں بھیج رہا ہوں خیر لکا من الاولا پہلے انبیاء کی شانے بنائیں بنا پہلے نبیوں کا مرتبہ بنائیں بنا پہلے نبیوں کا مقام بنائیں بنا لیکن نبی پاک علیہ السلام جب اس دنیا میں تشریف لائے اللہ نے یہ مقام عطا فرمایا اے محبوب ساری کائنات کا ذرہ ذرہ تیرا میں نے اس کو غلام بنا دیا ہے تجھے ساری کائنات کے لیے محبوب بنا کے بھیجا ہے زندہ باد سنت پاکستان زندہ باد چھوڑے تو پیچھے جا
ਜਗ੍ਹਾ ਬੜੀ ਸਾਰੀ ਚੈੱਕ ਕਰ ਅਦਨਾਨ ਬੜੀ ਬੜੀ ਚੈੱਕ ਕਰ ਨੱਚਣਗੇ ਆਸ਼ਿਕ ਥਾਰੇ ਨੱਚਣਗੇ ਆਸ਼ਿਕ ਥਾਰੇ ਨੱਚਣਗੇ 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 چنڈیا تے بتیا نامروں کے جشن مناون تو چنڈیا تے بتیا لاول تو کیوں کے جشن مناون تو چنڈیا تے بتیا
ابو جهل بيجي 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 ابو جهل بي
ارشدی یادی یادی غلام ہے غلام ہے رسول کے غلام ہے غلام یہ رسول ہے موت بھی قبول ہے غلام یہ رسول ہے یا نبی اللہ فرمایا یا نبی اللہ فرمایا یا نبی صدیق پکارے یا نبی عمر پکارے یا نبی عمر پکارے یا نبی میں تیرا نارا یا نبی میں میرا نارا یا نبی میں سب کا نارا یا نبی میں سب کا نارا یا نبی یا دیرے دیرے یا نبی یا دیرے دیرے یا نبی یا زور سے بولو یا نبی یا زور سے بولو یا نبی قرآن سے پوچھا یا نبی قرآن سے پوچھا یا نبی بس پارے بولے یا نبی یا پارا سے پوچھا یا نبی تو آتے بولی یا نبی آتوں سے پوچھا یا نبی رکوع بولے یا نبی رکوع سے پوچھا یا نبی تو صبرے بولی یا نبی صبروں سے پوچھا یا نبی تو زیرے بولی یا نبی زیروں سے پوچھا یا نبی تو شدے بولی یا نبی شدوں سے پوچھا یا نبی تو مدے بولی یا نبی بندوں سے پوچھا یا نبی بندے بولی یا نبی بندوں سے پوچھا یا نبی تو آیتیں بولی یا نبی آیتوں سے پوچھا یا نبی تو صدیق بولا یا نبی صدیق سے پوچھا یا نبی صدیق سے پوچھا یا نبی عمر پکارے یا نبی عمر پکارے یا نبی ہے تیرا نارا یا نبی ہے میرا نارا یا نبی یا دیرے دیرے یا نبی دیرے دیرے یا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.